الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. محترم سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تربیت اولاد کے حوالے سے بات چل رہی تھی، تو ایک بات اور ذہن نشین فرما لیں جو بہت ہی زیادہ ضروری ہے. اکثر والدین نہ سمجھی میں یا بے خیالی میں ایسا کر بیٹھتے ہیں کہ وہ اپنی اولاد کو بد دعا دے دیتے ہیں. حدیث پاک میں بھی آتا ہے، تم اپنی اولاد، مال، غلام وغیرہ ان کو جو ہے بد دعا مت دیا کرو. ایسا نہ ہو کہ تمہاری زبان سے وہ لفظ نکلے، ٹھیک ہے، اور وہ وقت جو ہے کیا ہو، قبولیت کا ہو. تو اس لیے اپنی اولاد کو کبھی بد دعا مت دیں. ہم اکثر دیکھتے ہیں بچے اگر والدین کو تنگ کر رہے ہوتے ہیں یا کوئی غلط کام کر دیتے ہیں تو عجیب طرح کے الفاظ وہ بول دیتے ہیں. مطلب اب جیسے ہم پنجاب کے رہنے والے ہیں تو ان علاقوں میں یہی چیز دیکھی جاتی ہے. وہ کہہ دیتے ہیں جناب کہ جی تیرا بیڑا غرق ہو جائے، تیرا ستیاناس ہو جائے، مطلب اس طرح کے الفاظ وہ بول دیتے ہیں. اب ماں یا باپ، وہ ان کی نیت بھی نہیں ہوتی، ان کی نیت بھی نہیں ہوتی کہ وہ اپنی اولاد کا بیڑا غرق کریں گے یا ستیاناس کریں گے، لیکن چونکہ وہ اپنی زبان سے ایسی بات، ایسے الفاظ نکال چکے ہوتے ہیں تو جو یعنی بہت ہی غلط چیز ہے. اب اس کا نقصان کیا ہوتا ہے کہ اگر وہ وقت خدا نہ کرے کہ قبولیت کا ہو، تو پھر کیا نقصان ہوگا کہ وہ دعا قبول ہو جائے گی اور والدین بعد میں خود پریشان ہوں گے کہ جی میرے بچے کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اس لیے اپنی اولاد کو کبھی بد دعا نہ دیا کریں. ایسی اپنے مال کو، جو لوگ جانوروں والے ہیں جن کے پاس مطلب اپنے جانور، مال وغیرہ، مطلب جانور ہیں، مالدار ہیں، مال ہے ان کے پاس، تو اس طرح وہ نہ ان چیزوں کو بد دعا مت دیں. وقت اگر قبولیت کا ہوا تو بعد میں پریشانی ہوگی، اس لیے اس معاملے میں بہت ہی زیادہ احتیاط کی جائے. چونکہ ہم تربیت اولاد پہ چل رہے ہیں تو اولاد کے لیے بھی یہ چیز بہت ضروری ہے کہ اپنی اولاد کو کبھی غلطی سے یا بے دھیانی میں یا کسی اور اعتبار سے اولاد کو بد دعا نہ دی جائے، بلکہ ہمیشہ اولاد اگر غلطی بھی کرتی ہے اولاد تو بھی انہیں دعا دے. ہو سکتا ہے وہ قبولیت کا وقت اور دعا قبول ہو جائے. بلکہ بڑی اچھی بات یاد آ گئی، پچھلے دنوں میں جو بیت اللہ کے امام ہیں شیخ عبد الرحمٰن السدیس، اللہ ان کا سایہ ہمارے سروں پہ قائم رکھے، تو ان کا ایک واقعہ لکھا ہوا تھا. تو انہوں نے ان سے کسی نے پوچھا جی آپ بیت اللہ کے امام کیسے بنے؟ وہ فرمانے لگے کہ جی میری ماں کی دعا ہے. پوچھا جی آپ کی ماں کی دعا ہے، وہ کیسے؟ کہتا ایسا ہوا کہ میں گھر میں بڑا شرارتی بچہ تھا، گھر میں کھیل رہا تھا اور مہمان آئے ہوئے تھے، غربت کا بڑا عالم تھا اور بڑی مشکل سے میری ماں نے جو ہے ان کے لیے کچھ تیار کیا، مہمانوں کے لیے جیسے کھانا وغیرہ بناتے ہیں. تو میں نے کھیلتے کھیلتے نا اس کھانے کے اندر میں نے مٹی ڈال دی. اب کتنا مطلب مہمان آئے ہوئے ہیں، غربت کا عالم ہے اور بچے نے وہ کھانا برباد کر دیا ہے، مٹی والا کھانا تو کوئی بھی نہیں کھائے گا. اچھا اب میرے جیسا مطلب جیسے ہم عام طور پہ دیکھتے ہیں ماؤں کو، تو کم از کم اس نے کچھ نہ کچھ اپنے بچے کو ایسا ہی کہنا تھا، لیکن انہوں نے کہا جا بیٹا اللہ تجھے بیت اللہ کا امام بنائے. وقت قبولیت کا تھا، بد دعا دے دیتی تو وہ بھی قبول ہو جانی تھی. ماں نے اپنے بچے کو دعا دی اللہ تجھے بیت اللہ کا امام بنائے، پھر کیا ہوا؟ وہ بیت اللہ کے امام آج ماشاء اللہ ہمارے سامنے ہے اور بنے ہوئے ہیں، اور وہ کہتے ہیں میری ماں کی دعا ہے. تو اس لیے یہ واقعہ بھی اس بات پہ دلالت کرتا ہے کہ بعض اوقات ایسے ہوتے ہیں جو وقت قبولیت کے ہوتے ہیں، اس وقت منہ سے جو نکل جاتا ہے وہ قبول ہو جاتا ہے. تو والدین، والد ہے یا والدہ ہے، ان سے اس بات سے گزارش ہے اپنی زبانوں کو احتیاط سے استعمال فرمائیں اپنی اولاد کے بارے میں، اور زیادہ سے زیادہ اپنی اولاد کو دعائیں ہی دیں. وہ غلطی بھی کر رہے ہیں تو بھی انہیں دعا دیں. ہو سکتا ہے قبولیت کا وقت ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں وہ قبول ہو جائے اور ان کا بیڑا پار ہو جائے. ہماری ویڈیوز کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کیجئے. اور اگر آپ کسی حوالے سے چاہتے ہیں کہ آپ ویڈیو مطلب کوئی مسئلہ آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو کامنٹ باکس میں ہم سے سوال بھی کر سکتے ہیں. اس اعتبار سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ جو کچھ کہا سنا اس پہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اسی کے ساتھ حافظ محمد شہباز کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.